بسم اللہ الرحمن الرحیم. وہ جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ تم اپنے رب کی کن کن نعمتوں کا چکراؤ گے. تو یہ جو پہاڑ آپ دیکھ رہے ہیں, خوبصورت پہاڑ جو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیے ہیں تاکہ زمین ڈولے نہ, یہ بھی ایک نعمت سے کم نہیں ہے. یہ ہوائیں جو تیز چل رہی ہیں اس وقت, جو بادلوں کو لا رہی ہیں, سامنے آپ بادل دیکھ رہے ہیں جو کہ بارش کا سبب ہوتی ہیں, یہ بھی اللہ تعالیٰ کی ایک نعمت ہے جناب. یہ آنکھیں جو مجھے اللہ تعالیٰ نے دی ہیں, جن سے میں ان خوبصورتی کو دیکھ رہا ہوں, یہ بھی ایک نعمت ہے. میری صحت جو مجھے یہاں تک لے کر آئی ہے, جس کی وجہ سے میں آیا ہوں, یہ بھی ایک نعمت ہے. تو جب یہ چیزیں مجھے, جب میں یہاں پہ آتا ہوں تو مجھے سوچنے پہ مجبور کرتی ہیں کہ واقعی اللہ کی کتنی نعمتیں ہیں. یہ سانس جو ہر لمحے ہمیں آ رہی ہے, یہ بھی نعمت ہے. تو ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. اور یہ چیزیں مجھے, جب یہ احساسات مجھے فرصت کے جب لمحات ملتے ہیں ان جگہوں پہ, تو میں سوچتا ہوں, یہ میں فیل کرتا ہوں, تو یہ مجھے اللہ تعالیٰ کے اور قریب لے آتی ہے. میں اس کو جتنا بھی شکر ادا کروں کم ہے. تو یہ اس وقت خلتی لیک کی صبح ہے. میں اس وقت یہاں پہ بیٹھا ہوں اور اللہ کا شکر ادا کر رہا ہوں. یہ ملک جو اتنا خوبصورت ہمیں دیا ہے, یہ بھی ایک, جتنا بھی جس کا شکر ادا کرا ہے, اتنا خوبصورت ملک نہیں ہے. تو جناب, اسے بتانے کا مقصد یہ ہے کہ تھوڑے سے فرصت کے تھوڑے سے لمحات نکالیں, کوشش کریں, آئیں, یقین کریں. کہتے ہیں نا, فیلنگ کلوز ٹو گاڈ, اللہ تعالیٰ کے قریب وہ آپ فیل کریں گے. تو جناب, پھر ملتے ہیں, خدا حافظ, تھوڑی دیر بعد.